बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-नाज़ियात आयत नंबर 11। इसमें आज के लेसन में क्या क्या है, सबसे पहले हम इस आयत नंबर 11 की तजवीद सीखेंगे, फिर इसका लफ्ज़ी तर्जुमा पढ़ेंगे, उसके बाद इसके मुश्किल अल्फाज के जो मानी है वो अरबी लुगत के हवाले से हम समझने की कोशिश करेंगे और फिर इसकी तफसीर पढ़ेंगे। इसकी तफसीर में ज़्यादा कंटेंट नहीं है, एक ही है कि पेशगोई को पूरा होते हुए देखकर काफरों का क्या हाल हुआ और उन्होंने क्या कहा। तो हम शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। जी, सबसे पहले हम इसकी तजवीद सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यक़ूलूना अइन्ना लमरदूदूना फ़िल हाफ़िरा। यक़ूलूना अइन्ना लमरदूदूना फ़िल हाफ़िरा। यक़ूलूना काफ जो है ये मोटी पड़ी जाएगी, नुक्तों वाले काफ, और जहाँ से ज़बान शुरू होती है वहाँ से इसकी आवाज़ निकलती है और पूर्व मोटी आवाज़ निकलती है। ज़बान की जो जड़ है वो ऊपर से ऊपर जो हमारा कव्वा सा लटक रहा होता है ऊपर वाले तालु से लगती है, तो इसकी आवाज़ निकलती है और ये हम पिछले लेसन में पढ़ चुके हैं। इन्ना, इन्ना जो है यहाँ पर नून के ऊपर तशदीद है और इसका मतलब है कि ये दो नून है। तशदीद जो तीन तंदाने होते हैं, इसका मतलब ये जिस हरफ पर होती है उसका मतलब ये होता है कि वो दो हरफ हैं। अरबी में अरबी कायदे में अगर दो हरफों को मुख्तसर करके लिखना हो तो एक हरफ लिखा जाता है और उसके ऊपर तशदीद डाल दी, ये तीन तंदाने डाल दिए जाते हैं। अब जो नून है वो पहले तो ये जो हमज़ा ज़ेर है इसके साथ मिलके पढ़ा जाएगा और फिर नून के ऊपर जो ज़बर है उसके साथ पढ़ा जाएगा। जब नून को दो दफ़ा पढ़ेंगे तो इसके ऊपर सख्ती आएगी और इसमें इसकी जो आवाज़ है वो आपकी नाक का जो सबसे आगे वाला हिस्सा है जिसको नाक का बांस कहा जाता है, या पिक्चर में देख रहे हैं, इससे समझने की आपको आसानी होगी। तो वहाँ से वहाँ पे जाके इसकी वाइब्रेशन होती है इस लफ्ज़ को अदा करते हुए। अगर नून के ऊपर तशदीद हो, मीम के ऊपर तशदीद हो, तो उसकी जो आवाज़ होती है वो नाक की, ये जो आगे बांस नाक का बांस है इसमें वाइब्रेशन होती है, जाके यहाँ से आवाज़ निकलती है। इसको थोड़ा सा वक्त लगता है पढ़ने में और इसको कहते हैं गुन्ना। जब नाक की आवाज़ यहाँ से निकलती है तो उसे कहा जाता है गुन्ना। तो जो है गुन्ना उसको अदा करते हैं, देखते हैं। इन्ना, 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 जैसे अगर हम इसके हिजे करें तो हमज़ा ज़ेर नून, इन नून ज़बर ना, इन्ना। तो ये जो इन्ना है इसकी आवाज़ जब आप अपने नाक के ऊपर उंगली रखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पे वाइब्रेशन हो रही है, तो वहाँ से ये आवाज़ निकलती है और उसे गुन्ना कहा जाता है। यक़ूलूना इन्ना लमरदूदूना फ़िल हाफ़िरा। हा, यहाँ पर जो हा है ये हरूफ़े हल्की में से है। हरूफ़े हल्की 6 हैं और ये हा जो है, और हलक के 3 हिस्से हैं, तो हा जो है हा और ऐन ये दरमियान वाले हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा होता है। आप पिक्चर में भी इसको देख सकते हैं और इसको समझने में आपको आसानी होगी। और हा की जो आवाज़ है वो इस तरह भी आप इसको देखेंगे कि जब आप सर्दी में सांस बाहर निकालते हैं मुंह खोल के, तो वो सांस आपको आगे जो निकलती है आपके मुंह से हवा, उसकी वो आपको नज़र आ रही होती है। तो आप फिर कहते हैं हा, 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 तो ये जो आवाज़ है ये हा की आवाज़ होती है। आप इसकी इस तरह से इसको कर सकते हैं, आसानी से आपकी अदा होने लग जाएगी। इस तरह से हा, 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 ऐसे आप इसको पढ़ेंगे तो आप आसानी से इसको कर सकेंगे। तो पूरी आयत को पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
یقولون اِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِی الْحَافِرَةِ فِی الْحَافِرَةِ۔ جی، اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ یقولون، وہ کہتے ہیں، انا، کیا یقیناً ہم۔ انا کا جو مطلب ہوتا ہے وہ اکثر یقین کے طور پہ آتا ہے، یقیناً، اور حمزہ زبر آ، یہ جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کیا، یہ سوالیہ نشان کے لیے ہے۔ انا، کیا یقیناً ہم، اور نا جو ہے اس کا مطلب جو ہے، کیونکہ یہ ان اور نا دو حرف ہے، اس میں دو نون ہے، تو ان کا مطلب یقیناً اور نہ ہم، کیا یقیناً ہم، لَمَرْدُودُونَ، واقعی واپس لوٹائے جانے والے ہیں، فِی الْحَافِرَةِ، پہلی حالت میں، ٹھیک ہے، پہلی حالت یعنی کہ جیسے ہم پہلے ہیں۔ اس میں سوال آ گیا، مشکل الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں تو ہمیں اس کی اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گی۔ الحافرہ، الحافرہ اس کا جو روٹ ورڈ ہے، مادہ جو ہے وہ ہے ہا، فا اور را، اور اس کے معنی ہے الخلقۃ الاولی، الخلقۃ الاولی، پہلی پیدائش۔ اور جب ہم کہتے ہیں رجع علی الحافرہ، رجع علی الحافرہ، تو اس کے معنی ہوتے ہیں وہ اسی طرف چلا گیا جس طرف سے آیا تھا۔ جب کہتے ہیں فلان رجع فی حافرہ، تو اس کا عربی میں معنی ہے شاخ و حرم، یعنی وہ بڈھا ہو گیا۔ پھر الحافرہ، الحافرہ جو لفظ بنے گا اس کا معنی جو شخص کوئی کام کرتا ہوا چھوڑ دے اور پھر اسے کرنے لگ جائے، تو اس کے متعلق کہتے ہیں رجع علی الحافرہ۔ جو شخص کوئی کام کرتا ہوا چھوڑ دے ایک کام کو اور پھر اسے دوبارہ سے کرنے لگ جائے، تو اس کے متعلق عربی میں کیا کہا جاتا ہے، رجع علی الحافرہ۔ تو اس لیے حافرہ کے معنی یعنی کہ واپس لوٹ جانا، پلٹنا یا پہلی پیدائش۔ اس کی تفسیر پڑھتے ہیں۔ یقولون اِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِی الْحَافِرَةِ، اس آیت کا مطلب ہے کہ کفار جب ایک پیش گوئی کو پورا ہوتے ہوئے دیکھیں گے، ہم نے پچھلی آیت میں بھی پڑھا پیش گوئیاں، اور سورہ النبا سے ہم پڑھ رہے ہیں کہ جو تھی سورہ النبا میں بھی بتایا گیا کہ غلبہ اسلام، قرآن اور جو ہے قیامت، یہ ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں، اور یہ پیش گوئی شروع سے جو ہے ابتدائی جو آیات نازل ہو رہی تھی، جو صورتیں نازل ہو رہی تھی، ان میں تھی کہ اسلام ایک دن غالب آ جائے گا۔ تو جو کفار تھے وہ اس بات کا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ چند ایک غریب سے مسلمان جو ہو رہے ہیں یہ غالب آئیں گے ہم پہ۔ تو یہ ہے کہ جب اگر اسلام غالب آ جائے گا تو اس کے ساتھ پھر یہ بھی ثابت ہو جائے گا کہ جو قیامت ہے وہ بھی آئے گی اور آپ کو دوبارہ پیدا کیا جائے گا اور آپ کا حساب کتاب ہوگا۔ تو اس کے ساتھ اسی آیت کے جب اسلام جو تھا وہ غالب آ رہا تھا، تو کفار جو تھے وہ جب ایک پیش گوئی کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ رہے تھے تو ان کے دل میں دھڑکیں گے، یعنی کہ یہاں پہ بھی پیش گوئی ہے کہ جب ایک پیش گوئی کو پورا ہوتے ہوئے وہ دیکھیں گے تو ان کے دل دھڑکیں گے اور وہ کہیں گے کہ ایک بات تو پوری ہو گئی، کیا دوبارہ زندہ ہونے والی بات بھی پوری ہو جائے گی؟ یعنی جیسے جنگ بدر تھی اور اس کے بعد جنگ احد اور پھر اور جنگیں ہوئیں، مسلمان جو تھے وہ غالب آ رہے تھے، تو اس وقت جو کافر ہے وہ اس بات کو دیکھ کر پھر یہ سوچنے لگیں گے، ان کو یہ دل میں یہ خوف پیدا ہو جائے گا کہ ایک بات جو ایک پیش گوئی وہ کر رہے تھے مسلمان وہ پوری ہو گئی ہے، تو کیا دوسری بھی پوری ہو جائے گی؟ اور ان کے دلوں میں یہ سوال اٹھنا شروع ہو جائیں گے اور وہ ایک دوسرے سے کہیں گے کہ کیا اب قیامت بھی آ کر رہے گی؟ اگر ایسا ہوا تو ہمیں بہت بڑا نقصان پہنچے گا، کیونکہ قیامت میں جو کچھ انہوں نے کیا ہوا ہے اس سب کا حساب دینا پڑے گا اور ان سے وہ ساری جو کچھ انہوں نے کیا سب کے سوالات ہوں گے۔ تو یہ خوف اور ڈر ان کے دل میں بیٹھ جائے گا۔ الحمدللہ رب العالمین، اس میں جو بھی بہتر ہوا، جو بھی بہتر سمجھ آئی وہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اور اگر کوئی کمی کوتاہی جو بھی رہ گئی وہ میری طرف سے، اللہ تعالیٰ مجھے اس کے لیے معاف کرے اور ہم سے اس کو قبول فرمائے اور ہمیں بہترین عمل کرنے والا بنا دے، آمین۔ اگر کہیں بھی کوئی بھی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ لوگ ضرور کویسچن کریں، میں اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کروں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔